As-salatu wa salamu alayka ya Rasulullah. As-salatu wa salamu alayka ya Nabi Allah. As-salatu wa salamu ya Habib Allah. Wa ahsan minka lam tarhaq tu'ini. Wa ajmal minka lam tarid nisa'u. Qulitta mubarra'an min kulli 'aybin. Ka'annaka qad qulitta kama tasha'u. يا صاحب الجمال وليسكن البشر من وجهك المنير لقد نفر القمر ولا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الصلاة بزرگ تو ہی قصہ مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا ذکر کیا جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے اور ناتے محبوب داور سند ہو گئی فردِ اسیاں میری مسترد ہو گئی مجھ سا آنسی آغوشِ رحمت میں ہے آقا یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی مجھ سے آنسی بھی آغوش رحمت میں ہے آقا یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی اور جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں اور میری ہر سانس ان کے آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں اور میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں اللہ رب العزت کا بامنظر سارے کے سے اپنے محبوب کی تصدق اپنے محبوب کی غلامی اپنی بندگی اور اپنے حبوب کی غلامی سے ہم سب کو سرفراز فرمایا اور یہ بھی میرے رب کا خاص فضل و کرم کی اس نے اپنے محبوب کے تصدق اپنے محبوب کے میلاد بنانے اور اس میلاد کے جلسے کو منعقد کرنے کا ایک موقع عنایت فرمایا الحمدللہ کل ہند مرکزی مجلس سے اہل سنت و جماعت کے میرے تمام 12 روزہ جلسہ جشن میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا آج یہاں پر 7واں جلسہ اندر تلاب پٹا میں جملہ کو منعقد ہے میری آواز جہاں تک جا رہی ہے میں تمام عاشق رسول محبانی وجہ اللہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ جلسے کا میں تشریف ڈالے ابھی کچھ لمحات میں آفتاب کتابت حضرت العلامہ مولانا سید صدارت علی سراج قادری صاحب اللہ صدر کل ہند مرکزی مجلس سے اہل سنت الجماعت اسٹیج پر رونق افروز ہوئیں گے ابھی کچھ دیر میں اسٹیج پر رونق افروز ہوں گے 35 سالہ تاریخ تھی منظر عدی کرتا ہے جس نے میلاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میلاد بنات تلوت کرام 12 ربیع الاول 21 نومبر باوقات صبح 10 بجے میلاد میدان تلوت گراؤنڈ پر منعقد ہے اس جلسے کی سرپرستی فضیلت مآب پیر طریقت رحمہ شریعت حضرت مولانا محمد عبدالرزاق صدیقی آرزو قبلہ نبیرہ و دانشین حضور بحر العلوم اللہ مقبول قدیس صدیقی حضرت علی نعمت و رضوان فرمائیں گی آئیے اس نورانی مقدس جلسے کا آغاز اللہ رب العزت کے کرم پاک سے ہوگا قبل اس کے کہ اس نورانی مقدس جلسے کا آغاز اللہ رب العزت کے
कलाम पाक से हो मैं तमाम जितने बैठने वाले सबसे गुजारिश करता हूँ कि जब कुरान पाक पढ़ी जाए तो आप लोग बात ना करें और अपने काम को पूरी तवज्जो के साथ कलाम पाक को सुने और पढ़ेंगे आप तमाम हजरात बात ना करें बड़ा मेहरबानी। आइए गुजारिश करता हूँ जनाब, आइए खैरत कलाम पाक के लिए मैं दावत खैरत दे रहा हूँ। गुजारिश करता हूँ जनाब शेख हामिद अल हसन करीमी अली पाशा साहब से मुंतजिम ये वाय और खैरत कलाम पाक से इस नूरानी मुकद्दस जलसे का आगाज फरमाए कि सलातीन आलम अपनी जगह, सलातीन आलम अपनी जगह, दो आलम का सुल्तान अपनी जगह, बदलती रही आसमानी किताबें, बदलती रही आसमानी किताबें, मोहम्मद का कुरान अपनी जगह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم चांस नहीं मिलेगा।